لیکن رضا نے خطی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
دل شي کرستا وجود دے دل شي کرستا وجود دے دل شي کرستا بدلیا بدلیا سیوں بے رحمت کی میرے آقا نچوڑ دیتے ہیں میرے آقا نچوڑ ان کے جودو یا رسول اللہ تیرے جودو کرم کا کیا کہنا ان کے جودو کرم کا کیا وہ نظر جس طرف نہیں آتے وہ نظر جس طرف نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دے یا رسول اللہ تم نظر جس طرف نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں ہم وہ رستہ ہی چھوڑ کعبہ بنتا ہے اس طرف ہی ریاض کو جدر رخ موڑتے ہیں وہ جدر
Oh,
اپنی عادت کی
Yeah.
یہ شکستہ پا کوئی اور ہے مجھے خوب جان لے منزلے جو تمہاری جالی سے متصل ہے ستوں کے پیچھے خجل خجل جو تمہاری جالی سے متصل ہے ستوں کے پیچھے خجل خجل نہیں میں نہیں وہ مریض دل نہ میرے سوا میری التجا ہے یہ دوستوں کبھی تم جو سوئے حرم چلو تو بنا کے سر کو قدم چلو کہ راستہ یہ گمان تھا کئی سال سے یہ یقین ہے کئی روز سے یہ گمان تھا یہ معاملہ کوئی
ان فکر ہے میری آپ کی ان چاہتا جمالِ ہی حسن جمیل
اے عشق نبی میں
آپ کا مہمان مدینے
يا دوكي بدولتي
اس درجا سکون ہے میرا قلب تپیتا کس درجا سکون ہے میرا قلب تپیتا ما
Yeah.
Yeah.
کیا بات ہے میں معتبر محبت ہے
میری عرض سنی
عطائے دستگیری
कोई मेरे दिल से पूछे वही आ गए मदद को मैंने जहां पुकारा नारे वासिया नारे वासिया वही आ गए मदद को मैंने जहां पुकारा سمے لو بانیے محفل کی
سن لو اور مجھے سائل کی سن لو اکبر بسم اللہ کی سن لو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیہ یا الہی واسطہ حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين.